سب سے پہلے میں ہمارے انتہائی قدردان معزز صحافی حضرات کا اپنے تمام ساتھیوں کی طرف سے تہہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے آج کے دن میں اپنے مصروف اوقات میں ہمیں وقت دیا اور اپنے بنیادی ذمہ داری کا احساس ہمیں دلایا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے بعد میں یہ عرض کروں کہ ہمارے آنے میں کچھ تاخیر ہوئی اور تاخیر اس وجہ سے ہوئی کہ کچھ رات میں باقاعدہ ہڑتال تھا اور ہم گلیوں کوچوں میں جو ہے نکل نکل کے بڑی مشکل سے ہم یہاں پہنچے. اگر ہمارے وجہ سے آپ لوگوں کو کچھ زحمت پہنچی ہو تو ہم معذرت خواہ ہیں, کیونکہ ہڑتال ہمارے بس کا کام نہیں تھا, اس وجہ سے ہم نے کافی محنت کر کے آج تک پہنچ گئے. اس کے علاوہ یہ پریس کانفرنس جس حوالے سے منعقد کیا جا رہا ہے, 29 اپریل 2015 گروہی بدھ صبح 7 بجے تا 1 بجے دوپہر تک جامعہ اسلامیہ علامہ گلغنی ٹاؤن بائی پاس روڈ چمن میں حسب سابق ایک عظیم الشان جلسہ دستار بندی و تحفظی دینی مدارس کا انعقاد کیا جا رہا ہے جامعہ اسلامیہ کے زیر اہتمام. بنیادی طور پر یہ جلسہ حضرت شہید علامہ گلغنی نور اللہ مرکزہ جو اس ادارے کے مؤسس اور بانی ہیں اور سابق ممبئی قومی اسمبلی آف پاکستان اور ہمارے بزرگوار والد محترم تھے جو آج سے 3 سال پہلے چمن کوئٹہ شاہراہ کے اوپر ایک کار حادثے میں شہید ہو گئے تھے, ان کی یاد میں یہ محفل منعقد کیا جا رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں فضلاء کرام اور مفتیان نظام اور قرا حضرات کی دستار بندی بھی ہوگی انشاءاللہ العزیز. یہ اجتماع تقریباً پچھلے 15-20 سالوں سے ہم اسی پنڈال میں اسی مدرسے میں کروا رہے ہیں. اس میں تقریباً 3 سال جو ہے ہمارا توقع یہ ہے کہ تقریباً 60 سے 70 ہزار تک لوگ شریک ہوں گے. آپ کو بخوبی علم ہے کہ حضرت مولانا عبدالغنی رحمہ اللہ اس علاقے کی استاد کی حیثیت رکھتے تھے, وہ حدیث کے استاد بھی تھے اور تفسیر قرآن دین کے استاد بھی تھے. ان کے ہزاروں شاگرد افغانستان اور پاکستان بالخصوص بلوچستان کے پشتون بلج میں وہ موجود ہیں. ہر سال ہمارے اس جلسے میں ان کے معتقدین حضرت شہید رحمہ اللہ کے معتقدین اور ان کے شاگرد وہ قافلوں کی صورت میں بہت دور دور سے اسی اجتماع میں شرکت کے لیے تشریف لاتے ہیں. یہ تقریباً جوڑ سے لے کر مسافر تک اور افغانستان میں ہلمند اور قندوز تک جو ہے یہ لوگ قافلوں کی شکل میں جوڑ کر تشریف لاتے ہیں اسی دن. تو ہمارا توقع یہ ہے کہ انشاءاللہ 60 سے 70 ہزار کے قریب اس میں حضرت شہید رحمہ اللہ کے معتقدین اور ان کے شاگرد شریک ہوتے ہیں اور یہ ہر سال تقریباً اسی طرح ہوتا ہے. اس سال کے حوالے سے میں دو باتیں بطور خاص عرض کر دینا وہ ضروری سمجھتا ہوں. ایک بات یہ ہے کہ پنڈال جو ہے ہم نے بہت وسیع بنایا اس مرتبہ, پچھلے سالوں کی بہ نسبت 1.5 گنا زیادہ ہے تقریباً. تو یہ قریباً 95 ہزار فٹ کے قریب جا کے بنتا ہے ہمارے پنڈال. تو اور دوسری بات یہ کہ اس پنڈال کی وجہ سے ہمارا توقع یہ ہے کہ 10 سے 15 ہزار لوگ پچھلے سال کی بہ نسبت سالوں کی بہ نسبت زیادہ انشاءاللہ تشریف لائیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس اجتماع میں بطور خاص ہمارے مہمان خصوصی جو اس وقت ملک بھر میں جید علماء اکرام کے سب میں شامل ہیں اور ایک اندازے تک مفتی اعظم پاکستان بھی ہے, حضرت مولانا مفتی محمد زرگری خان صاحب
دامت حیات طیبہ جو کراچی پرسین اقبال میں ان کا ایک بہت بڑا جامعہ ہے جامعہ احسن العلوم، وہ بھی تشریف لاتے ہیں بطور خاص، ان کے بیان سننے کے لیے دور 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 دراز سے علماء کرام کی ایک بہت بڑی تعداد جمع ہوتی ہے انشاءاللہ اس اجتماع میں. اور اسی حوالے سے چونکہ یہ اجتماع اس سال اپنی نوعیت میں ایک وسیع اجتماع ہے، ہم نے انتظامات کے حوالے سے تقریباً پچھلے ایک مہینے سے ہم دن رات محنت کر رہے ہیں، اور اس حوالے سے ہم نے تقریباً 600 رضاکار حضرات تشکیل دیے ہیں، جس میں 250 کے قریب خفیہ ٹاسک فورس کے مشن پہ لگائے ہیں، وہ پورے پنڈال کا خفیہ نگرانی کریں گے. اور اس کے لیے ہم نے ایک سسٹم بنایا ہوا ہے وہاں پہ کہ خدا نخواستہ اگر کوئی خوب ناخوشگوار واقعہ پیش آتا ہے تو ہر 20 فٹ کے اوپر ہم نے ایک خفیہ ٹاسک فورس کا ایک فرد وہاں پہ ڈیوٹی لگائی ہے. اور اس کے علاوہ 450 یا 400 کے قریب رضاکار حضرات بھی ہیں جو مختلف کمیٹیوں میں ہم نے تشکیل دیے ہیں. اس میں ٹینٹ پنڈال کمیٹی ہے، تزئین و آرائش کمیٹی ہے، اور اس میں پانی پلانے والے کمیٹی ہے، اور اس میں استقبالیہ کمیٹی ہے، اس میں اسٹیج کمیٹی ہے، اور اس میں جو خاص مہمان آتے ہیں ان کو وہاں سے اسٹیج تک پہنچانے کے لیے، تو یہ کمیٹیاں بھی ہم نے تشکیل دی ہے. الحمد للہ ہر کمیٹی جو ہے وہ اپنے کام کے اوپر لگے ہوئے ہیں. اور بطور خاص میں عرض کروں کہ اس سال جو پنڈال ہمارا سجے گا وہ بالکل ایک خیمہ بستی کا شکل بظاہر پیش کرے گا. اتنا بڑا پنڈال ہوگا وسیع کہ بظاہر اس کے اوپر ایک خیمہ بستی کا گمان ہو جائے گا انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ ہم نے 150x35 فٹ کے اوپر ہم نے اسٹیج بنایا ہے، 150 لمبائی ہے اسٹیج کی اور 35 فٹ چوڑائی ہے، تو اس میں ہزاروں کی تعداد سے ہم کرسیاں لگائیں گے. ہمارے خاص مہمان جو علماء کرام ہوں گے اور زندگی کے ہر طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں گے، جس میں صحابی حضرات بھی ہوں گے، ڈاکٹرز بھی ہوں گے، انجینئرز بھی ہوں گے. آتا ہے مدارس کے حوالے سے، وہ بالکل حق مدارس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. مدارس کے اندر نہ کوئی دہشت گردی ہو رہی ہے، نہ وہاں کوئی اسلحے کے ڈپو لگے ہوئے ہیں، بلکہ اگر میں یہ عرض کروں کہ ایک ابھی ہمارا جامعہ ہے، یہ تقریباً بلوچستان کے بڑے جامعات میں سے ہے، حضرت قاری صاحب کو معلوم ہے کہ اس جامعہ میں جب سے میں ذمہ دار بنا ہوں 15 سال سے، میں نے ایک پستول کبھی نہیں دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے. تو اسلحہ کہاں سے ہے اور اسلحے کے ڈپو کہاں سے ہے اور دہشت گردی کی ٹریننگ کہاں سے دی جا رہی ہے، یہ ہمیں بالکل پتہ نہیں ہے کہ یہ لوگ جو یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں یہ کہاں سے یہ پروپیگنڈا اٹھا رہا ہے. زمینی حقائق کا ہمیں ادراک ہے اور ہمیں پتہ ہے. تو اس حوالے سے ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمارا یہ اجتماع دینی مدارس کے حوالے سے ہمارے دیگر پاکستانی بھائیوں کے ذہن میں اذہان میں ایک مثبت اثر مرتب کرے کہ یہ ہمارے ملک کے وفادار ادارے ہیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مدارس میں وہ لوگ رہ رہے ہیں جن کے آبا و اجداد نے پاکستان بنایا ہے. یہ پاکستان کی انتہائی قیمتی سرمایہ ہے اور پاکستان کے ساتھ وفاداری کرنے والے لوگ ہیں. خدا ہم یہ مطالبہ بجا طور پہ کر سکتے ہیں آپ حضرات سے کہ آپ یا تو ہمارے باتوں کے اوپر اعتماد رکھیں یا آپ خود جائیں. ہم اپنے مدرسے کے حوالے سے آپ کے صحابی برادری میں سے جو بھی آنا چاہے ہم بخوشی اس کو وہاں پہ وزٹ بھی کرتے ہیں اور دورہ بھی کرا سکتے ہیں. تو خدا آپ حقائق جان کے اپنے نشریات میں وہی زینت بنائے. اور دوسری بات میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اس اجتماع میں بطور خاص ہمارے مرحوم حاجی صاحب مرحوم شہید علامہ عبد الغنی نور اللہ مرقدہ جو اس علاقے کے استاد کل کی حیثیت رکھتے تھے، ان کے یاد کو بھی ہم تازہ کریں گے. تو اس حوالے سے اگر آپ حضرات ہمارے ساتھ تعاون فرمائیں تو کبھی انشاءاللہ ہم بھی آپ کے کام آئیں گے.
اگر کوئی آپ نے جماعت نماز نماز جماعت کے ساتھ پڑھ لی ہو تو وہ خدمت ہم کریں گے، ہم آگے ہو جائیں گے، ایک امام کا کردار ادا کریں گے، لیکن میڈیا کے اوپر چونکہ آپ لوگ یہاں موجود ہیں، ہم آپ کو اپنا بھائی سمجھتے ہیں، تو بھائی ہونے کے ناطے یہ مطالبہ ہم کرتے ہیں کہ آپ اپنے تمام نشریاتی ادارے، جیسے ہم کہتے ہیں کہ تاریخ کے بغیر قومیں زندہ نہیں رہ سکتی، یہ ایک حقیقت ہے، تو اگر دنیا کی آبادی ہے اور ہم یورپ اور مغرب کا حوالہ دیتے ہیں کہ جی دنیاوی علوم کی وجہ سے انہوں نے بہت ترقی کی، تو ایک حد تک یہ ایک حقیقت ہے، لیکن دوسری طرح یہ بھی ہے کہ انسانوں کی غالب اکثریت مذہب سے تعلق رکھتی ہے، مختلف مذاہب ہیں دنیا میں، اور من جملہ اس کے مسلمان بھی ہیں اور اسلام بھی ہے، تو پاکستان ایک نظریاتی مملکت ہے، اس کے آزادی میں، برصغیر کی آزادی میں بھی علماء کا ایک شاندار کردار رہا ہے، بلکہ قیادت رہی اور سیادت انہی علماء کی رہی، ان کے جد و جہد میں انگریز کو اس خطے سے نکلنا پڑا، اور پھر اسی کے نتیجے میں پاکستان کا قیام ممکن ہو سکا، اور آپ کو بخوبی علم ہے کہ اس میں علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، سید سلیمان ندوی رحمہ اللہ، حضرت مفتی شیخ محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ، اور اس جیسے دوسرے بزرگوں کا ایک بڑا تاریخی کردار رہا ہے، اور جس کا اعتراف بانی پاکستان محمد علی جناح صاحب نے خود فرمایا کہ اگر یہ اکابر علماء ہمارے ساتھ نہ ہوتے تو قیام پاکستان جو تھا یہ ممکن نہیں تھا، جو قرارداد مقاصد ہے، اور اس طریقے سے تو دینی حوالے سے ہمارے لیے مدارس بھی بہت ضروری ہیں، اور دنیا میں جہاں مدارس نہیں رہے، علماء نہیں رہے، آپ کے سامنے ہیں وسطی ایشیا کے حالات، اور پھر اسپین وغیرہ اس کے حالات، وہاں مسلمانوں سے اسلام بھی چلا گیا اور مسلمان وقت وہاں نام و نشان بھی نہیں رہا، تو اگر اس خطے میں یا دنیا میں مذہبی حوالے سے مسلمان ہیں تو اس میں ایک مدارس کا بہت بڑا کردار ہے، ان جملہ بلوچستان میں انہیں مدارس میں سے ایک بہت بڑا مدرسہ، وہ یہی مدرسہ ہے دارالعلوم چمن، حضرت مولانا الحاج مولانا عبدالغنی صاحب رحمہ اللہ کا قائم کردہ ادارہ، پھر مولانا کی شخصیت تعارف نہیں ہو، بہت ایک ثقہ عالم تھے، جید عالم تھے، اور ہزاروں علماء کے وہ استاذ ہیں، اور معتمد علیہ شخصیت، علمی شخصیت، سیاسی حوالے سے بھی وہ قومی اسمبلی میں رہے، اور ایک بڑی بڑی مذہبی جماعت جماعت علماء اسلام اس کے مرکزی نائب امیر بھی رہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ، اور پھر یہ جو بالکل بارڈر پر واقع ہے افغانستان، تو وہاں افغانستان کے بارڈر پر واقع ہے، تو وہاں سے وہاں کے بھی ہزاروں علماء حضرت شیخ کے شاگرد رہے، اس مدرسے کے فاضل رہے، اور خود پاکستان سے، تو انشاءاللہ توقع ہے کہ مدرسے کا یہ فیض دور دور تک رہے گا، اور مدارس کے لوگ الحمدللہ یہ مسلمانوں کے اور اپنے ملک کے خطے کے کسی سے وفاداری میں کسی سے کم نہیں ہے، اور ہماری کوشش ہے علماء کی کہ پاکستان میں امن و سلامتی اور استحکام جو ہے وہ ہو، اور یہ مسلمانوں کا وطن ہے، ہمارا ملک بھی الحمد للہ یہاں شاندار علمی دینی خدمات ہوتی ہیں، اگر ملک نہیں ہوگا تو یہ خدمات کہاں ہوں، تو اس لیے ہم سب سے زیادہ اس ملک کی امن و سلامتی اور اس کے جغرافیائی سرحد اور نظریاتی سرحد جو ہے اس کے تحفظ کے ہم لوگ قائل ہیں۔